बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात क्लास नहम, कैसे हैं आप सब लोग। अल-जुज़्उस्सानी मिन हदील हदीस में आज हम पहली हदीस पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़ज़लुल आमाली ला इलाहा इल्लल्लाहु व अफ़ज़लुद दुआइल इस्तिग़फ़ार। तर्जुमा, सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला अमल ला इलाहा इल्लल्लाह और बेहतरीन दुआ इस्तिग़फ़ार है। तशरीह, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की इस हदीस मुबारक के दो हिस्से हैं। पहले हिस्से में अल्लाह ताला की तौहीद के इकरार को सबसे ज़्यादा फ़जीलत वाला अमल करार दिया है, जबकि दूसरे हिस्से में इस्तिग़फ़ार यानी अल्लाह के हुज़ूर अपनी गलतियों और गुनाहों की मुआफ़ी तलब करने को सबसे फ़जीलत वाली दुआ करार दिया है। हदीस के पहले हिस्से में इरशाद है, अफ़ज़लुल आमाल ला इलाहा इल्लल्लाह, यानी अल्लाह के सिवा किसी दूसरे को इलाह न मानने का इकरार और अपने अमल से इस अक़ीदे का इजहार सबसे अफजल और अज़मत वाला अमल है। ला इलाहा इल्लल्लाह में लफ्ज़ इलाह से मुराद ऐसी ज़ात है जिसकी इबादत की जाए, जिससे बेपनाह मोहब्बत और अक़ीदत हो, और वह अल्लाह ही की ज़ात है जिसने हमें पैदा किया, हमें अक़ल और बसीरत अता की, हमें न सिर्फ ज़िंदगी दी बल्कि ज़िंदगी की तमाम नेमतें अता की। हमें चाहिए कि अपने कौल और फ़ेल से इसी ज़ात को इलाह मानें, इसी की इबादत करें और इसी से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करें, क्योंकि इसी ने हमें ज़िंदगी और ज़िंदगी से मुताल्लिक़ तमाम नेमतों से नवाजा है। हदीस के दूसरे हिस्से में इरशाद है, अफ़ज़लुद दुआइल इस्तिग़फ़ार, यानी बेहतरीन दुआ अल्लाह से अपने गुनाहों और नाफरमानियों की मुआफ़ी मांगना है। दुआ का आम माना तो पुकारना है, लेकिन इस्तिलाह में अपनी तमाम ज़रूरियात को पूरा करने और मुसीबतों को दूर करने के लिए अल्लाह ताला से दरख्वास्त करना दुआ कहलाता है। इंसान बाज़ औक़ात दुनिया की ज़ाहिरी रंगीनियों में खोकर अपने खालिक़ व मालिक की रज़ा के ख़िलाफ़ किसी गलती या गुनाह का इर्तिकाब कर बैठता है। लिहाजा अल्लाह ताला को इलाह मानने का तकाज़ा ये है कि इंसान अपनी गलती या गुनाह पर नादम और शर्मिंदा होकर अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांग ले, क्योंकि उखरवी निजात उस वक्त तक मुमकिन नहीं जब तक अल्लाह ताला हमारी गलतियों और गुनाहों को मुआफ़ न कर दे। अब अगर कोई अल्लाह की निगाह में पसंदीदा और महबूब बनना चाहता है तो इसे चाहिए कि चलते फिरते उठते बैठते दिल व जान से ला इलाहा इल्लल्लाह और अस्तग़फ़िरुल्लाह का इजहार करता रहे। अल्लाह ताला से गुनाहों की बख्शिश की दुआ की जाए, क्योंकि गुनाहों की बख्शिश से ही आखिरत में निजात मुमकिन है। अगर हम इन दोनों आमाल पर कारबंद हो जाएं, अक़ीदा तौहीद और रिसालत पर हमारा यकीन पुख्ता हो जाएगा, गुनाह सरज़द हो जाने पर तौबा इस्तिग़फ़ार की तौफ़ीक नसीब हो जाएगी और यूँ ज़िंदगी में इनकलाब बर्पा हो जाएगा। हदीस नंबर 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तलबुल इल्म फ़रीज़तुन अला कुल्लि मुस्लिमिन। तर्जुमा, इल्म की तलब हर मुसलमान मर्द व औरत पर फ़र्ज़ है। तशरीह, इस हदीस का मौजू इल्म की फ़जीलत है। इस हदीस में हर मुसलमान मर्द और औरत पर इल्म का हुसूल फ़र्ज़ करार दिया गया है। इंसानी फितरत का बुनियादी तकाज़ा है कि इसे अपनी ज़ात और कायनात के बारे में हर अच्छी और बुरी बात का इल्म हो। इसके बग़ैर ना तो इंसान दुनिया में तरक्की कर सकता है और ना ही अपने खालिक़ व मालिक का कुर्ब हासिल कर सकता है। इंसान की इसी बुनियादी ज़रूरत के पेश नज़र हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इस हदीस में इल्म का हासिल करना हर मुसलमान मर्द औरत पर लाजमी करार दिया है, जबकि हमारे मुल्क में लड़कों के मुकाबले में लड़कियों की तालीम का तनासब निस्फ़ है। लड़कियों के मदारस की तादाद भी आधी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद ग्रामी पर अमल करने के लिए ज़रूरी है कि हम लड़कियों की तालीम और तरबियत पर भी पूरी तवज्जो दें, ताकि कोई बच्ची अनपढ़ और जाहिल ना रह सके। अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म की दुआ करने का हुक्म इरशाद फरमाया, वक़ुर रब्बि ज़िदनी इल्मा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कीजिए कि ए मेरे रब, मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। इंसान इस वक्त तक अपने मकाम और अल्लाह ताला की तरफ से आयत करदा फ़राइज़ को नहीं जान सकता जब तक वो इल्म की जस्तजू की राह पर गामज़न न हो। दूसरी बात यह है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला की अदालत में अपने फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों के मुताल्लिक़ जवाबदेही करनी है। इसलिए हर नेकी और गुनाह का, अच्छाई और बुराई का इल्म हासिल करना भी ज़रूरी है, तभी हम दुनिया में कामयाब हो सकते हैं और आखिरत में अल्लाह ताला की अदालत में सुरखरू हो सकते हैं। हर मुसलमान को चाहिए कि वो इल्म हासिल करने की कोशिश करे, ताकि मुसलमान हर मैदान में नुमाया तरक्की कर सकें, ताकि पूरी दुनिया में हम सर बुलंद हो सकें। तभी हमें दीन, दुनिया और आखिरत सारी कामयाबियाँ नसीब होंगी। हदीस नंबर 3। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तर्जुमा, तुम में से बेहतर वो है जिसने कुरान सीखा और दूसरों को सिखाया।
اس حدیث کا موضوع قرآن سیکھنے اور سکھانے کی فضیلت ہے۔ تشریح: قرآن حکیم کلام الہی ہے جس کا موضوع انسان ہے۔ یہ کتاب محض نماز اور روزے کی تعلیمات پر مشتمل نہیں بلکہ انسانی زندگی کے تمام پہلوؤں، خواہ وہ دنیاوی ہوں یا اخروی، معاشی ہوں یا معاشرتی، سیاسی ہوں یا سائنسی، سب کے سب میں تا ابد رہنمائی رکھتی ہے۔ ہم آخرت میں بھی اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک ہم اپنی دنیاوی زندگی کو قرآنی تعلیمات کے سانچے میں نہیں ڈال لیتے۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید پڑھیں، سمجھیں اور عملی زندگی میں اس کی پیروی کریں، نیز دوسروں کو اس کا پیغام پہنچائیں اور اس پر عمل کرنے کی ترغیب دیں۔ بادشاہ کا کلام تمام کلاموں کا سردار ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو تمام بادشاہوں کا بھی خالق و مالک ہے، لہٰذا قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ کے کلام ہونے کی وجہ سے تمام کلاموں پر فضیلت حاصل ہے۔ اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں فرمایا، ھدی للناس، قرآن تو تمام انسانوں کے لیے رہنما ہے۔ اور سب سے زیادہ فضیلت قرآن پاک کے پڑھنے والے عالم، حفظ کرنے والے حافظ اور پڑھانے والے معلم کی ہے، کیونکہ وہ دوسروں کی درست سمت میں رہنمائی کرتے ہیں۔ بعمل حافظ قرآن پاک قیامت کے دن اس کی شفاعت قبول کی جائے گی اور اس کے والدین کو ایسا نورانی تاج پہنایا جائے گا جس کی روشنی کے مقابلے میں سورج کی روشنی بھی ماند پڑ جائے گی۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم قرآن پاک کو مکمل طور پر سیکھیں اور دوسروں کو سکھائیں تاکہ ہم بھی بہترین لوگوں میں شامل ہو سکیں۔ حدیث نمبر 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من صلی علی مرۃ فتح اللہ لہ بابا من العافیہ۔ 3-2-1 ترجمہ: جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے عافیت کا دروازہ کھول دیا۔ تشریح: نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محسن انسانیت ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی نوع انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی کا راستہ دکھایا، اپنی زندگی اور عمل سے ہمارے لیے اسوہ حسنہ پیش کیا۔ انسان پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احسانات کا تقاضا ہے کہ ہر چیز سے بڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کی جائے، جس کی عملی شکل یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا جائے اور محبت و عقیدت کے اظہار کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف بھیجا جائے۔ قرآن حکیم میں سورہ احزاب کی آیت نمبر 56 میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود و سلام بھیجا کرو۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے کی ہمیں اللہ کی طرف سے بھی تاکید ہے۔ درود بھیجنے کا صلہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اس حدیث میں ارشاد فرمایا کہ مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجنے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس شخص کے لیے عافیت کا ایک دروازہ کھول دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود و سلام بھیجنا بہت بڑی فضیلت کا کام ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو اس پوری کائنات کا خالق و مالک ہے اور اس کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود اور رحمت بھیجتے ہیں، تو وہ ذکر جو اللہ اور اس کے فرشتے کرتے ہیں یقیناً وہ بہت زیادہ فضیلت والا عمل ہوگا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا اپنی عادت بنا لیں، اور ہمیں ہر وقت اللہ رب العزت سے عافیت طلب کرنی چاہیے کہ جو شخص خدا کی پناہ میں آگے اس کی تمام مشکلیں خود ہی حل ہو جاتی ہیں۔ درود شریف وہ نیکی ہے کہ جس کی قبولیت اور ثواب یقینی ہے، جبکہ کسی اور نیکی کی قبولیت کی فقط امید ہی رکھی جا سکتی ہے، لہٰذا اس مقبول نیکی کو ہمیں بار بار کرنا چاہیے اور اس کی عادت بنانی چاہیے۔ حدیث نمبر 5، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ۔ ترجمہ: تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش اس کی تعلیم کے مطابق نہ ہو جائے جو میں لایا ہوں۔ تشریح: انسان کی فطرت میں نیکی یا بدی دونوں کا شعور رکھا گیا ہے، اس لیے اسے چاہیے کہ وہ ارادہ و اختیار کے باوجود برائی یا گناہ کے کاموں سے اجتناب کرے۔ دوسرا یہ کہ اپنے جذبات، احساسات اور خیالات کو اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق ڈالے۔ حدیث میں آیا کہ اگر کوئی شخص ایسا نہیں کرتا تو گویا وہ ایمان کی لذت سے ناواقف ہے۔ دوسرے لفظوں میں اس حدیث مبارکہ میں اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا کہ جس نے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی اس نے گویا میری اطاعت کی۔ اس حدیث کا موضوع اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور اس متعلق اللہ تعالیٰ کا فرمان سورۃ النساء آیت نمبر 80 میں ہے کہ من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی حقیقت میں اسی نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی۔ اور اطاعت میں یہ بات شامل ہے کہ برائی سے اجتناب کیا جائے، خواہشات سے دل پھیرا جائے
اور نیکی کے حکموں کے اوپر چلا جائے۔ جب کوئی شخص اپنی خواہشات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے تابع کرے گا، اس وقت وہ کامل ایمان کا مستحق ہوگا، اس لیے کہ ایمان کی تکمیل اور اخروی کامیابی کا دار و مدار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے تابع ہو کر رہنے میں ہے۔